کا مسئلہ نہیں جی۔ بس 2 منٹ رکیے، میں ایک جگہ مناسب جگہ پہ رک جاؤں، اس کے بعد انشاءاللہ درس شروع کرتے ہیں۔ ابھی تعزیت کس کو کہتے ہیں، اور اس کا حکم کیا ہے، اور اس کی کیفیت کیا ہے، یہ جانیں گے۔ اور 2 منٹ کے بعد کے لیے کسی کے یہاں کوئی آفت اگر آئی ہو، ضروری نہیں ہے کہ کوئی آدمی دنیا سے رخصت ہوا ہو تبھی تعزیت ہوگی۔ کوئی مصیبت آئی ہے، کوئی حادثہ ہو گیا ہے، تو آپ اس کے یہاں جائیں اور اس کا سہارا بنیں، تسلی دیں، یہ ہے تعزیت۔ عزا، جنہیں عزا کہتے ہیں، مجلس عزا، یہ سیاح حضرات منعقد کرتے ہیں اپنے ایک مخصوص فکر کی اشاعت کے لیے اور مخصوص حادثے کو نمایاں کرنے کے لیے۔ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت میں تعزیہ داری ہوتی ہے، مجلس عزا منعقد کرتے ہیں وہ۔ تو یہاں جو چیز میں بتانا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ تعزیت صرف مرنے پہ نہیں، بلکہ دلاسا اور تسلی، کبھی بھی کسی کے ساتھ کوئی حادثہ ہو تو دلاسا دیا جاتا ہے، تسلی دی جاتی ہے، وہی ہے تعزیہ۔ اور اس کا حکم دیکھیں گے، شرعاً یہ کیا ہے، واجب ہے، مستحب ہے، حکم سے مراد یہی ہے۔ اور کیفیت، کیفیت یعنی اس کی شکل، تعزیت کیسے ہوگی؟ کیا کوئی مجلس منعقد کرنی ہے، 10-20 لوگوں کو جمع کرنا ہے، یا انفرادی طور پہ چلے جانا ہے؟ کب تک کرنا ہے، مہینہ، 2 مہینہ، 4 مہینہ، 10 مہینہ؟ اس کا تعلق کیفیت سے ہے۔ تو حکم اور کیفیت، اور پھر تعزیت کیا ہے یہ جی۔ او، جی، حکمها و کیفیتها، تعزیت کا حکم اور تعزیت کی کیفیت۔ التعزیہ ہی تسلیت المصاب، مصاب یعنی جسے مصیبت لاحق ہوئی ہے، جسے کوئی پریشانی پہنچی ہے، تو تسلیت المصاب و تقویتہ علی تحمل مصیبتہ، جس کو دکھ لاحق ہوا ہے، جس کو پریشانی پہنچی ہے، وہ مصاب ہے۔ مصاب کو، جسے دکھ پہنچا ہے، تکلیف ہوئی ہے، اسے تسلی دینا اور اسے تقویت دینا علی تحمل مصیبت ہی، اس کی مصیبت برداشت کرنے پر۔ مصیبت اور پریشانی لاحق ہوئی ہے تو تسلی دینا تاکہ وہ مصیبت جھیل سکے، پریشانی اٹھا سکے، یہ ہے تسلی، کسی کو تسلی دینا۔ اور تقویت پہنچانا اس بات پر کہ وہ مصیبت اپنی جھیل سکے، اٹھا سکے، مصیبت جھیل سکے اور اٹھا سکے۔ فتذكر له الأدعية والأذكار الواردة في فضيلة الصبر والاحتساب، اس کے سامنے یاد دلایا جائے گا، ذکر کیا جائے گا۔ فتذكر، یاد دلائیں گے، یاد
हाँ, तुस्कर जिक्र किया जाएगा, याद दिलाया जाएगा उसे। अल अदइया वल अज़कार, जो दुआएं हैं और अज़कार हैं वारिद हैं सब्र और एहतिसाब के की फजीलत में। एहतिसाब यानी अल्लाह से अजर की उम्मीद। तो मुसीबत में सब्र की ज़रूरत है, एहतिसाब की ज़रूरत है, और दुआएं जो नबी से वारिद हैं उन दुआओं को पढ़ने की ज़रूरत है। तो जब जाएं तो मुसीबत जिसे पहुंची है उसे तसल्ली दें, और उसे मुसीबत उठाने पर तक़वियत पहुंचाएं, और दुआएं और अज़कार याद दिलाएं जो सब्र व एहतिसाब की फजीलत में वारिद हैं। वतुशरा ताज़ियत अहलिल मय्यति बिमा युखफ़िफ़ु अन्हुम मिन मुसाबिहिम, और अहले मैयत, तो ताज़ियत आम तौर पर जिसके यहाँ वफात हो जाती है उसी के यहाँ होती है, उमूमन यही ताज़ियत है। अच्छा, वतुशरा ताज़ियत अहलिल मय्यत, अहले मैयत की ताज़ियत मशरू है बिमा युखफ़िफ़ु अन्हुम मिन मुसाबिहिम, जो उनकी मुसीबतों को हल्का करे। तो ताज़ियत अहले मैयत की जिससे उनका गम हल्का होता है ये मशरू है, यानी बेहतर और अफजल है, मुस्तहब है, हुक्म आ गया, वाजिब नहीं है, लेकिन ये मशरू है, बेहतर है, सुन्नत है, और ऐसा करना चाहिए। वयहमिलुहुम अला रिज़ा वस्सब्री, जो उनका गम हल्का करे और जो उन्हें महमूल करे सब्र व रज़ा पर। सब्र व रज़ा अल्लाह तबारक ताला के फैसले पर रजामंदी, और अल्लाह ने जो मुसीबत दी है उस पर सब्र करना। तो अल्लाह के फैसले पर रजा और मुसीबत पर सब्र का हामिल बनाए, ऐसी ताज़ियत आप कीजिए कि मुसीबत ज़दा आदमी की मुसीबत हल्की हो जाए और वो सब्र व रज़ा का हामिल हो जाए, सब्र व रज़ा का मुतहम्मिल हो जाए। बिमा सबत अन्हु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन काना यअलमुहु व यस्तहज़िरुहु। तो कैसे ताज़ियत करेगा? उन चीजों से जो नबी से साबित हैं। अब बहुत से ताज़ियत करने वालों को नबी से साबित दुआएं याद ही नहीं होती हैं, या याद रहती हैं लेकिन उस टाइम नहीं याद आती हैं, भूला हुआ है, तो क्या करेगा? इन काना यालमुहु, अगर उससे वो याद है, मालूम है, वह यस्तहज़िरुहु, और उससे हाजिर है यानी याद है, उस वक्त जहन में है। और अगर दुआएं नहीं मालूम हैं या दुआएं उस वक्त याद नहीं आ रही हैं, तो फबिमा तयस्सर लहू मिनल कलामिल हसन, तो उन चीजों से ताज़ियत करेगा जो उसके लिए मुयस्सर आए, अच्छी अच्छी बातों में से। अल्लज़ी युहक़्क़िक़ुल ग़रज़, जिससे मकसद पूरा हो रहा हो। वला युखालिफु शर्अ, और शरीयत की मुखालफत ना हो रही। कोई भी अच्छी बात करेगा, बैठेगा, दिलजोई करेगा, थोड़ा सा हंसाने की कोशिश करेगा अगर दुआएं नहीं याद है, और उसका जहन उसके उस मुसीबत से टालने की कोशिश करेगा ताकि उसका दिल थोड़ा सा बहाल हो जाए और मुसीबत से लड़ने के लायक हो जाए। जो गम से निढाल है जरा उसे हौसला मिल जाए, ऐसी बातें करेगा, लेकिन जहन में ये रहे कि जिससे मकसद पूरा हो। मकसद क्या है? मुसीबत हल्का करना और सब्र व रजा का मुतहम्मिल बनाना। और दूसरी चीज ये देखनी पड़ेगी कि शरीयत की कोई खिलाफ वर्जी भी ना हो। कोई जाए और उसके बाद किसी मुसीबत ज़दा का गम हल्का करने के लिए कहे कि कोई लाफ्टर चैनल उसे दिखाऊंगा जिसमें लोग हाँ, अ, हंसते हैं, खिलखिलाते हैं, हंसाते हैं, तो ये मुनासिब नहीं है। बेपर्दगी के साथ लोग हैं उसमें हंसाने की कोशिश करते हैं, फहश कलाम पेश करते हैं, तो ये ना हो। लेकिन अच्छी अच्छी बातें बताए, सही सही बातें बताए, और मकसद पूरा हो, गम हल्का हो। सबसे बेहतर चीज तो यह है कि जो नबी से साबित है वही तरीका अख्तियार करे, दुआ और अज़कार याद दिलाए अगर याद है तो।
نہیں یاد ہے تو کوئی بھی اچھی بات کرے گا. فبما تیسر لہ من الکلام الحسن، تو جو بھی اسے میسر آئے اچھی اچھی باتوں میں سے، جس سے مقصد پورا ہو اور شریعت کی مخالفت نہ ہو. اچھا، اب اس کے بعد کہہ رہے ہیں فعن اسامہ بن زید قال، اسامہ ابن زید سے مروی ہے، کہتے ہیں كنا عند النبی، ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تھے. فارسلت الیہ احدى بناته تدعو، تو آپ کی بیٹیوں میں سے کسی بیٹی نے آپ کی طرف بلا بھیجا، یعنی آپ کو بلایا. تدعو، ارسلت تدعو، بلاتے ہوئے کسی کو بھیجا، یعنی کسی کو بھیجا، کہا جاؤ والد محترم کو بلا لاؤ، اللہ کے رسول کو بلا لاؤ. وَتُخْبِرُهُ أَنَّ سَبِيَّ اللَّهَا أَوْ ابْنَ اللَّهَا فِي الْمَوْتِ، اور بتا دو انہیں کہ ان کا اپنا بچہ، سبی یعنی بچہ، او ابن یا بیٹا، موت کے عالم میں ہے، یعنی جاکنی کی حالت ہے اور وفات ہونے والی ہے. تو معاملہ سنگین ہے، اس لیے کہا جلدی سے جاؤ، اللہ کے رسول کو بلا کے لے کے آ جاؤ. ارسلت الیہ احدی بناتہ، آپ کی بیٹیوں میں سے کسی بیٹی نے، غالباً زینب رضی اللہ عنہ تھی، تدعوہ، آپ کو بلا بھیجا اور یہ کہا کہ انہیں خبر دے دو کہ بچہ ان کا یا ان کا بیٹا موت کے عالم میں ہے. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ارجع الیہا فاخبرها، کہ جب وہ ایسی بات ہے، وفات کی حالت ہے یا وفات ہو گئی ہے، تو جاؤ، میں تو آ ہی رہا ہوں، ارجع الیہا، ان کے پاس جاؤ، اب لوٹ جاؤ، خبر دے دیے ہو، میسج پہنچ گیا ہے، اب جاؤ تم. فاخبرها، اور انہیں خبر دے دو، انہیں تسلی دے دو کہ ان للہ ما اخذ، کہ اللہ کا جو تھا وہ لے لیا اور اس کا حق ہے، وَلَهُ مَا أَعْطَى، اور جو اس نے عطا کیا ہے وہ اللہ کا حق ہے. وَكُلُّ شَيْءٍ عِنْدَهُ بِأَجَلٍ مُّسَمًّى، اور ہر چیز اس کے پاس لکھی ہوئی مدت کے ساتھ ہے. فَمُرْهَا، اسے حکم دو بیٹی کو، فَلْتَصْبِرْ، اسے کی وہ صبر کرے اور اللہ سے اجر کی امید رکھے. تو تسلی ایسے ہوتی ہے، اب کوئی آدمی آئے کہے دیکھیے جو نعمت آپ کو ملی تھی، جو بچہ یا بچی آپ کو حاصل ہوئی تھی، اللہ کی تھی، اللہ کی عطا تھی، اللہ کو حق ہے جب چاہے وہ لے لے. اللہ تعالیٰ کو یہی منظور تھا کہ اتنی ہی مدت اسے رہنا تھا، اپنے ماں باپ کا دل تھوڑی دنوں کے لیے بہلا کے چلی گئی، اور یہ ذخیرہ آخرت بن جائے گی یا بن جائے گا. تو اس طرح کے جملے سمجھانا چاہیے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جیسے تعزیت کرتے تھے، تسلی دیتے تھے، ویسے تسلی دلانا چاہیے. وَهَذَا مِنْ أَحْسَنِ الْأَلْفَاظِ الْوَارِدَةِ فِي التَّعْزِيَةِ، اور یہ اچھے ترین الفاظ ہیں جو تعزیت کے سلسلے میں وارد ہیں. احسن الالفاظ، یہ بہترین صیغے اور الفاظ ہیں جو تعزیت کے سلسلے میں وارد ہیں. اس لیے کبھی کسی کی تسلی دینی ہو یا تعزیت کرنی ہو تو یہ جو ذکر وارد ہے وہی کہنا چاہیے، کہ کہیں ان للہ ما اخذ وله ما اعطى وكل شيء عنده باجل مسمى فمرها فلتصبر ولتحتسب. اچھا، اب اس کے بعد یہ احسن الفاظ ہو گئے. وينبغي عند العزاء تجنب بعض الامور التي انتشرت بين الناس، اور تعزیت کے وقت مناسب ہے بچنا بعض ان امور سے جو لوگوں میں پھیلے ہوئے ہیں. وَلَيْسَ لَهَا أَصْلٌ فِي الشَّرْعِ، جن کی شریعت میں کوئی اصل وصل نہیں ہے، جن کی شریعت میں کوئی اصل نہیں ہے، ان سے بچنا چاہیے. تعزیت کے وقت لوگ خاص طور پر اعتدال کی حد سے نکل جاتے ہیں، جذبات کے شکار ہو جاتے ہیں، اور روتے ہوئے بہت سارا ایسا کام کر جاتے ہیں جو نہیں کرنا چاہیے. تو ایسے کاموں سے بچنا ہے. ابھی ایسے کام کون سے ہیں؟ الاجتماع للتعزیة فی مکان خاص بجلب الکراسی والایذاء والقراء، کی تعزیت کے لیے اجتماع منعقد کرنا، کسی خاص جگہ پہ کرسیاں لا کے، روشنی لگا کے، قرہ کو بلا کے. یہ طریقہ صحیح نہیں ہے کہ آپ جو ہے تعزیت کے لیے اعلان کریں کہ فلاں وقت فلاں صاحب کے گھر پہ مجلس تعزیت منعقد ہوگی،
اور وہاں لوگ پہنچیں، پتہ چلے کہ 50 کرسیاں لگی ہیں، لائٹنگ لگی ہے، روشنی ہے، جگمگا رہا ہے گھر، اور سب قرآن ہاتھ میں لیے ہوئے قرہ قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں. یہ سب جو ہے مجمع منعقد کرنا تعزیت کے لیے کسی خاص جگہ پر یہ مناسب نہیں ہے. ہاں 2-4 لوگ گئے ہیں، بیٹھے ہیں، پتہ چلا اور 4-6 لوگ آ گئے، 10-12 لوگ ہو گئے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہاں لیکن یہ شکل انفرادی ہے، اجتماعی نہیں ہے. لیکن اب باقاعدہ اجتماع یہ مناسب نہیں ہے. دوسرا کام جس سے بچنا ہے تعزیت کے وقت، عمل الطعام خلال ایام العزاء من قبل اہل المیت. کھانا کھلانے والا عمل خلال ایام العزاء، جو تعزیت کے ایام ہیں ان کے دوران کھانا کھلانا. 3 دن تعزیت کا ہے اور اس میں پتہ چلا کہ ناشتے کی ڈشیں الگ سے بن کے آ رہی ہیں، کھانا الگ سے آ رہا ہے، شام کا کھانا الگ ہے، کہیں فرائی ہے، کہیں روٹی، کہیں دالچا، اور لوگ ہنگامہ مچائے ہوئے ہیں، کھا رہے ہیں اور ہنسی مذاق کر رہے ہیں. عموماً اجتماع میں یہی ہوتا ہے. تو یہ تعزیت کے دنوں میں کھانا کھلانا اور میت کی جانب سے. لیکن کچھ لوگ اگر میت کے متعلقین دور دراز سے آئے ہیں، بامبے، حیدرآباد، بنگلور سے آئے ہیں، نہیں جا سکتے ہیں، ٹھہرے ہوئے ہیں، تو اب جو ہے کھانا تو ان کو کھلانا ہے، ان کی ضیافت کرنی ہے. لیکن یہ کون کریں گے؟ یہ اہل محلہ کریں گے یا میت کے قریبی رشتہ دار وغیرہ کریں گے. اور میت کے گھر پہ یہ بوجھ نہیں ڈالیں گے. من قبل اہل المیت، میت کے گھر والوں کی جانب سے تعزیت کے ایام میں کھانا کھلانا پلانا یہ بھی غلط ہے. لضیافت الواردین للعزاء، تعزیت کے لیے آئے ہوئے لوگوں کی ضیافت میں کھانا کھلانا میت کے گھر والوں کی جانب سے یہ درست نہیں ہے. جریر البجلی رضی اللہ عنہ کی حدیث کی وجہ سے کہتے ہیں، کننا نعد الاجتماع الى اہل المیت وصنیعۃ الطعام بعد دفنہ من النیاحہ. ہم لوگ اجتماع کو اہل میت کے گھر، جس کے ہاں وفات ہوئی ہے اس کے گھر اجتماع کرنا، اس کے ہاں جمع ہونا اور کھانا کھلانا اس کے دفن کے بعد، اسے ہم نیاحہ میں شمار کرتے تھے. کننا نعد من النیاحہ، ہم لوگ نیاحہ میں شمار کرتے تھے. نیاحہ یعنی نوح و ماتم کرنا، جس سے منع کیا ہے اللہ کے رسول نے. تو اگر یہ کام ہوتا تھا تو اس کو ہم لوگ کہتے تھے کہ یہ ممنوع نیاحہ میں سے ہے، یعنی نوح و ماتم میں سے ہے کہ اجتماع ہو اور کھانے پینے کا دور چلے. معلوم یہ ہوا کہ اجتماع نہیں ہونا چاہیے، کھانا پینا میت کے گھر والوں کی طرف سے نہیں ہونا چاہیے تعزیت کے ایام میں. تیسرا کام جس سے بچنا ہے تکرار التعزیہ، بار بار تعزیت کے لیے جانا، روز بھیڑ لگائے رہنا. ابھی گئے ہیں، پھر شام میں گئے، پھر صبح پہنچ گئے، پھر ظہر میں پہنچ گئے، پھر عشاء میں آ کے پھاٹ پڑے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. بار بار تعزیت کرنا بھی صحیح نہیں ہے. فبعض الناس يذهب الى اهل الميت اكثر من مره، بعض لوگ اہل میت کے گھر ایک سے زائد بار جاتے ہیں. ويعزيهم، اور ان کی تعزیت کرتے ہیں، ضرورت سے زیادہ ہمدردی دکھاتے ہیں. والاصل ان تكون التعزیہ مرة واحدہ، اور اصل یہ ہے کہ تعزیت ایک بار ہو جائے، ایک شرعی اور مشروع کام ہے، ایک بار ہو گیا، ختم ہے. ولكن اذا كان القصد من تکرارها التذکیر والامر بالصبر، لیکن اگر بار بار تعزیت کے لیے جانے کا مقصد صرف تذکیر ہے اور صبر کا حکم دلانا ہے، والرضا بقضاء اللہ وقدرہ، اللہ کی تقدیر پر اور اس کے فیصلے پر رضامندی کا حکم دینا ہے، فلا باس، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اگر کوئی سنجیدہ آدمی ہے اور وہ سوچتا ہے کہ بہت غم میں آدمی ڈوبا ہوا ہے، تو میری بات کا اثر ہوتا ہے، چلو ٹھیک ہے، تھوڑا ایک بار اور سمجھا کے آ جائیں گے، ایک بار اور دلاسا دے کے آ جائیں گے. اگر یہ مقصد ہے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے. وَأَمَّا إِنْ كَانَ تَكْرَارُهَا لِغَيْرِ هَذَا الْقَصْدِ فَلَا يَنبَغِي، اور اگر تکرار کا مقصد اس کے علاوہ کچھ ہے تو وہ مناسب نہیں. کوئی یہ سوچے کہ چلو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، فلاں صاحب سے ملاقات بھی ہو جائے گی،
तो ईशा में उनसे मुलाकात नहीं हुई थी तो चलो सवेरे कल आ जाऊंगा, उनसे भी मुलाकात हो जाएगी। ये सब मकसद हो तो ये गलत है। लिहाज में सबूत ज़ालिका अन नबी व असहाबी, क्योंकि ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके असहाब से साबित नहीं है। तो 3 काम यहाँ जिक्र किया है और कहा यह मुनासिब नहीं है। पहला काम तो यह है कि इज्तिमा, दूसरा काम यह है कि मई ताज़ियत के दिनों में मैयत वालों की जानिब से मेहमानों के खाने पीने का इंतजाम करना, और तीसरा काम है बार बार बिला मकसद ताज़ियत के लिए जाना। वस्सुन्नतु अन यअमल अक़रिबा अल मय्यति वस्सुन्नतु अन यअमल अक़रिबा उल मय्यति व जीरानुहु li अहलिल मय्यति तामा। सुन्नत तरीका यह है कि मैयत के रिश्तेदार लोग और उसके पड़ोसी लोग मैयत के घर वालों के खाने का इंतजाम करें। उसके पड़ोसियों की जिम्मेदारी है, महल्ले वालों की जिम्मेदारी है, उनके खास रिश्तेदारों की जिम्मेदारी है कि जिसके यहाँ मैयत हुई है उसके खाने पीने का इंतजाम करें। 3 दिन कम से कम खाना वगैरह भिजवा दिया करें। लिक़ौली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान की वजह से कि इस्नऊ लिआली जाफर तामा, आले जाफर के लिए खाना बना दो। फ़क़द अताहुम अम्रुन यशगलुहुम, उन्हें एक ऐसा मामला पेश आ गया है, ऐसी मुसीबत आ गई है जिसने उन्हें मशगूल कर दिया है। औ अताहुम मा यशगलुहुम, या उनके पास ऐसी चीज आ गई है जो उन्हें मशगूल कर रखी है। तो बेचारे परेशानी में हैं, गम में हैं, और मैयत का जख्म झेल रहे हैं, इसलिए उनके लिए खाना बना लो। वअम्मल बुकाउ वल हुस्नु अलल मय्यित फला बास बिही, और रहा रो देना या गम का शिकार हो जाना, गमगीन हो जाना मैयत पर, फला बास बिही, तो इसमें कोई हरज की बात नहीं है। वयहसुलु फिल गालिब, और अक्सर ये हो भी जाता है, और इंसानियत का तकाजा भी है कि अगर किसी की वफात हुई है तो आपकी आंखें बह जाएं, आपकी आंखें रोएं और आंखों से आंसू बहे और गम दिल से चूर हो जाए, गमगीन हो जाएं। फला बअस भी, इसमें कोई हरज की बात नहीं है। बस हरज तब है जब गम का इजहार जबान से हो, आज़ो जवारे से हो, यानी आदमी गिरीबान फाड़े, हाँ, हाथ पटके, पैर पटके, आज़ो जवारे से अपने गम का इजहार करे, मुंह से चिल्लाए और इधर उधर की बातें बके, ये दुरुस्त नहीं है। लेकिन आंखें बह रही हैं तो बहने दीजिए। अगर कोई रो रहा है तो रोने दीजिए, उसे रो कर अपना गम हल्का कर लेने दीजिए। बहुत से लोग रोने भी नहीं देते। कोई बैठा है आंखों से आंसू जारी हैं तो उस पर भी एतराज, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। रो सकता है आदमी, आंसू बहा सकता है गम का दिल से। हाँ, दिलों को गमगीन आदमी हो सकता है दिली तौर पर, इसमें कोई हरज नहीं है। वह हसुल फिल गालिब, और अक्सर ऐसा हो भी जाता है, होता है। वह हुवा लदी तुमलीहि तबीअतु दूना तकल्लुफिन, और यही वो चीज है जो तबान होती है बगैर किसी तकल्लुफ के। फ़क़द बकन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला इब्निही इब्राहीम हिन मात, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो रहे थे जब उनका बेटा इब्राहिम वफात पा गया। तो किसी कहने वाले ने कहा कि आप और रो रहे हैं, अश्क बहा रहे हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, इन्नल आइना तदमा, आंखें बह रही हैं, आंसू आंसू जारी हैं। वल क़ल्बु यहज़न, और दिल गमगीन है, गम से चूर है। वला नक़ूलु इल्ला मा यर्दा रब्बुना, और हम कोई बात इस मौके पर भी नहीं कहेंगे जिससे हमारा रब राजी ना हो। यानी अल्लाह की नाराजगी वाला जुमला हम अपनी जबान से नहीं निकालेंगे। तो आंखें बह रही हैं, बहेंगी, अश्क जारी हैं, जारी रहेंगे, दिल गमगीन है, गमों से चूर है, मुसीबत का पहाड़ टूटा है, लेकिन इस आलम में भी हम सब्र का दामन नहीं छोड़ेंगे और अपनी जबान से कोई बात नहीं निकालेंगे जिससे हमारा रब नाराज हो। लाकिन ला यकूनु ज़ालिका अला वजहि तसख्खुति वल जज़ई वत्तशक्की, अलबत्ता ये रोना और दिल से गम का इजहार ये ना हो नाराजगी के तौर पर और शिकवे शिकायत और जजा फजा के तौर पर ना हो।
आंसू कभी बहते हैं रजामंदी में कि चलो अल्लाह का यही फैसला था, हाँ गम आया है आना ही था, क्या कर सकते हैं। लेकिन कोई ये कहे नहीं, क्या बस सिर्फ अल्लाह ताला को मेरी ही बीवी दिखी थी, मेरा ही बच्चा नजर आया था, अरबों 7 अरब इंसानों में मलकुल मौत को मेरे ही घर आना था। अगर ये नाराजगी है तो ऐसी सूरत में ये दुरुस्त नहीं है। वयहरुमु अन्नदबु वन्नियाह वज़रबुल खुदूद वशक्कुल जुयूब, और हराम है वयहरुमु अन्नदबु वन्नियाह, और न हो मातम करना हराम, गाल को पीटना हराम है, जेबों को फाड़ना हराम है। ये अगर न हो मातम कोई करे और अपने गाल को पीटे, रुखसार पे तमाचे मारे, या अपने सर को पीटे, अपने सीने को पीटे और अपना गिरीबान चाक करे, तो ये हराम है। लिक़ौलिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लैसा मिन्ना मन लतमल खुदूद वशक्कल जुयूब वदआ बिदअवल जाहिलिय्या, हम में से वो है ही नहीं, हमारे दीन से ताल्लुक नहीं है उसका जिसने अपने रुखसार पीटे हैं, अपने जेब फाड़े हैं और जाहिलियत की पुकार पुकारी है। जाहिलियत में पहले नहो मातम किया जाता था, ये बाकायदा पेशा था। कुछ नहो मातम करने वालियां थीं जो कुछ अशार और कुछ कलमात याद रखती थीं और किराए पे ये बुलाई जाती थीं। वो लोग मैयत पर नहो मातम करती थीं और फिर अपनी मेहनत का सिला और उजरत लेके चली जाती थीं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ये जाहिलियत की पुकार है, अगर कोई ये पुकार पुकारता है तो हराम है, कोई जेब फाड़ता है तो हराम है, कोई गाल पीटता है तो हराम है। जैसे कि ये कहना किसी का या वैला या सबूरा वमा अशबह ज़ालिक, हाय हलाकत, हाय तबाही, हाय बर्बादी, हाय आफत, हाय मुसीबत, ये सब जो है मुंह से चिल्लाना बकना, और वमा अशबह ज़ालिक, और इस तरह के जितने भी सेगे हैं सब हराम है। वली क़ौलिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान की वजह से कि अन्ना यहतु इदा लम ततुब क़ब्ल मौतिहा, कि नौहो मातम करने वाली अगर तौबा नहीं करती है अपने मरने से पहले, तो क़ाम यौमल क़ियामा व अलैहा सिरबाल मिन क़ितरान, तो क़यामत के दिन खड़ी की जाएगी और उसके ऊपर कतरान यानी ये कंधक के कपड़े होंगे। सिरबाल, सिरबाल यानी पैजामा नीचे जो पहनते हैं। वदिर मिन जरबिन, और जर्ब यानी जो खारिश की बीमारी है उसकी चादर होगी। तो नहायत ही गलीज लिबास उसे पहनाया जाएगा। ये सजा है, अगर ना हो मातम किसी ने किया, मर गई, दुनिया से चली गई या चला गया, तौबा अल्लाह से नहीं किया इस गुनाह पर, तो अल्लाह ताला वहां सजा देगा दुनिया आखिरत। लिहाजा इससे बचना चाहिए। और ताज़ियत के मसले में इतनी बात काफ़ी है। अब इंशाअल्लाह आगे हम किताबुल हज पढ़ेंगे। यहाँ अगर कोई इश्काल हो तो बताइए। ताज़ियत का माना क्या है? तसल्ली देना, मुसीबत और गम उठाने के का मुतहम्मिल बनाना किसी को, और अल्लाह के रसूल से जो दो आज़कार हैं सब्र की जो फजीलत है वो बताना, ये ताज़ियत है। ताज़ियत का हुक्म क्या है? ये मशरू है या मुस्तहब है, मसनून है, आप कुछ भी कह सकते हैं, बस वाजिब छोड़ देना। हाँ, ये मशरू है, मुस्तहब है, मसनून है, ये इसका हुक्म हो गया। अच्छा, कैसे ताज़ियत करेंगे, इसकी कैफियत क्या होगी? कैफियत यही है कि जाएंगे, नबी की जो दुआएं हैं या जो औराद हैं वो अगर याद हैं तो सुनाएंगे, बताएंगे, नहीं याद हैं तो ऐसी सूरत में अच्छी अच्छी बातें करेंगे जिससे मकसद पूरा हो जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बेटी का इंतकाल हुआ, तो उन्होंने आपको खबर दी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जाओ और तसल्ली के कलमात कहो, समझाओ उन्हें, कह दो अन्ना लिल्लाहि मा अखज़ व लहु मा अता व कुल्लु शैइन इंदहु बिअजलिन मुसम्मा,
فمرها فلتصبر ولتحتسب. اچھا، کچھ کام تعزیت کے وقت حرام جائز نہیں ہے، مناسب نہیں ہے. انہی میں سے ایک کام یہ ہے کہ تعزیت کے لیے کسی خاص جگہ پر اجتماع کرنا، اکٹھا ہونا، اور ایسے ہی میت کے گھر والوں کی جانب سے تعزیت کرنے والوں کے کھانے پینے کا انتظام کرنا. اور تیسری چیز، بار بار بلا مقصد تعزیت کے لیے جانا. کھانا کون کھلائے گا پھر؟ کھانا میت کے قریبی رشتہ دار کھلائیں، پڑوسی لوگ کھلائیں، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اسنوا لآل جعفر طعاما. البتہ رونا جائز ہے کہ نہیں؟ تو رو سکتے ہیں، آنکھوں سے آنسو گرا سکتے ہیں، دل کو غمگین رکھ سکتے ہیں، لیکن اس کا اظہار ہاتھ سے اور زبان سے نہیں کر سکتے. ابراہیم کے موت کے وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رو رہے تھے، اور آپ نے کہا بھی کہ ان العین تدمع والقلب یحزن ولا نقول الا ما یرضى ربنا. لیکن یہ رونا یہ ناراضگی کے طور پر نہ ہو، شکوے شکایت کے طور پر نہ ہو ماتم کے ناحیے سے نہ ہو. یہ سب نہ ہو ماتم کرنا، گال پیٹنا، جیب پھاڑنا، اپنے اعضاء و جوارح سے اس کا اظہار کرنا، دکھ کا غم کا، یہ حرام ہے. نبی نے فرمایا لیس منا من لطم الخدود وشق الجیوب ودعا بدعوى الجاہلیہ. ہائے مصیبت، ہائے بلا، ہائے آفت، ہائے فلاں، ہائے فلانی، یہ سب کہنا جائز نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا النائحۃ اذا لم تتب قبل موتها تقام یوم القیامۃ وعلیہ سربال من قطران وتر من جربین. تو جرب وہی خارش والی بیماری. اب انشاءاللہ اگلی گھنٹی سے ہم لوگ کتاب الحج. تو کتاب الحج کا میرے خیال سے PDF کسی نے شیئر کیا تھا، تو جن کے پاس ہو ذرا اس کو پھر سے ریمائنڈ کر دیں گے تو بہتر رہے گا. کتاب الحج انشاءاللہ یہ اپنا آخری وہ رہے گا. ہم نے کیا پڑھا؟ کتاب الصلاۃ، طہارہ، کتاب الصلاۃ، کتاب الحج. کوئی سوال ہو تو کر لیں، نہ پھر چلتے ہیں.